मुंबई भारत का वो मेट्रो शहर है जहां पर हर भारतीय के ख्वाब पूरे होते हैं। सालों पहले ये शहर बॉम्बे के नाम से जाना जाता था। हालांकि बॉम्बे से मुंबई तक के सफ़र में ये शहर काफ़ी दिलचस्प तारीख अपने अंदर समेटे हुए है। भारत का फाइनेंशियल और कमर्शियल कैपिटल कहे जाने वाला ये शहर एक वक्त में जहेज के रूप में एक गैर मुल्की राजा को उसकी शादी के दौरान उसे दे दिया गया था। सपनों की नगरी कहलाने जाने वाले इस शहर ने कई कई बदलते रूप देखे हैं। आज मुंबई का जो चेहरा नजर आता है वो इससे पहले ऐसा नहीं था, बल्कि ये तो 7 जजीरों में बटा हुआ एक जजीरा नुमा था जिसे आर्किपेलागो कहा जाता है। बल्कि ये तो 7 जजीरों का जजीरा नुमा यानी आर्किपेलागो ऑफ 7 आइलैंड के नाम से जाना जाता था। आखिर कैसे ये 7 जजीरे मिल के एक शहर बना, किसने इस बंदरगाह के शहर को बसाया और आखिर कैसे बॉम्बे मुंबई बना। मुख्तलिफ तहजीबों की अगर बात करें तो कदीम बाशिंदों के कबीले पत्थर के ज़माने से ही इन जजीरों पर रहा करते थे। कालिस कबीला, जो कलसान और कलसियान के नाम से भी जाने जाते हैं, और गुजर कौम का ये एक अहम कबीला था, और इसके अलावा ज़रई कबीला सबसे पहले यहाँ के बासी थे। बल्कि ये जगह जहाँ आजकल मुंबई वाक़ है, ये जगह कई जजीरों में बटी हुई थी। इस जगह पर बॉम्बे, कुलाबा, छोटा कुलाबा, मज़गांव, परेल, वर्ली और माहिम के नाम के 7 अलग अलग जजीरे हुआ करते थे। ये जजीरे आपस में कुछ दूरी से अलग अलग बसे हुए थे। उस वक्त वहाँ सिर्फ मछेरों की आबादी, जंगल, मट्टी के टीले, गार, मंदिर और ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ ही देखने को मिलती थी। इन जजीरों में रहने वाले ज़्यादातर लोग मछेरे थे, जो यहाँ मछलियाँ पकड़कर अपना जीवन गुजारते थे। इसके अलावा भी कई और बरादरियाँ भी इन जजीरों में रहा करती थी, और सबसे मज़ेदार बात ये थी कि 7 जजीरों का अपना अलग अलग समाज और अकीदों से ताल्लुक़ था, और इन 7 जजीरों के अपने अपने बादशाह हुआ करते थे। 3 क़ब्ल मसीह BCE से लेकर सन 1348 तक यहाँ पर अलग अलग हिंदू सल्तनतों का राज था। सबसे पहले यहाँ मौर्य सल्तनत के बादशाह अशोका का राज हुआ करता था, लेकिन 185 क़ब्ल मसीह BCE में मौर्य सल्तनत के ज़वाल के साथ 2 क़ब्ल मसीह से लेकर 10वीं सदी तक कई मुख्तलिफ सल्तनतें कायम हुई, जिसमें सतवाहनुस, अबीरस, वाकेटकास, कालाचुरु, कोंकण चालुक्यास, राष्ट्रकूटस, सिल्हारस और चोलास शामिल थे। सन 1348 में दिल्ली सल्तनत ने इन सभी जजीरों पर अपना कब्जा जमा लिया, और फिर यहीं से हिंदू राजाओं की सल्तनतों का इख्तिताम हुआ। सन 1348 से लेकर सन 1391 तक यहाँ पर दिल्ली सल्तनत का कब्जा कायम रहा, और फिर इसी दौरान नासिरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक, जो कि दिल्ली सल्तनत के सुल्तान थे, उन्होंने ज़फ़र खान को गुजरात का गवर्नर मुकर्रर कर दिया था। जल्दी ही 1398 में जब तुगलक सल्तनत कमज़ोर हो गई, तब ज़फ़र खान ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए अपनी गुजरात सल्तनत की बुनियाद डाल दी, और इसी तरह से इक़्तिदार की मुंतक़ली की वजह से बॉम्बे गुजरात सल्तनत के कब्ज़े में आ गया था। वैसे तो कहते हैं कि पुर्तगीज़ यानी पुर्तगाली सन 1509 में ही बॉम्बे पहुंच गए थे, मगर उन्हें बॉम्बे को हासिल करने के लिए मज़ीद 2 दहाइयों का वक्त और लगा, और फिर सन 1534 में बॉम्बे पूरी तरह से पुर्तगालियों के कब्ज़े में आ गया था। हालांकि पुर्तगालियों ने बॉम्बे पर ज़्यादातर ज़रई और मजहबी तरक्याती काम ही किए थे। तब ही उन्होंने शहर के चारों तरफ रोड्स, कॉजवेज और कई किलों की तामीर की थी, जिनमें बॉम्बे कैसल, बैंड्रा फोर्ट और मड फोर्ट जैसे कई किले शामिल हैं, जिससे इन जजीरों में आपस में एक दूसरे से रब्ता करना काफ़ी आसान हो गया था। पुर्तगालियों ने लगभग 1ली सदी ईस्वी तक यहाँ
راج کیا تھا اور آخرکار ایک شادی کے معاہدے میں پرتگالی بادشاہ جان 4 نے اپنی بیٹی کی شادی کرتے وقت یہ جزیرے برٹش کے بادشاہ چارلس 2 کو جہیز میں دے دیے۔ 20 مئی سن 1498 میں پرتگالی سیاح واسکو ڈے گاما یورپین تاجر کے روپ میں سب سے پہلے انڈیا کے مالابار کوسٹ کیلیکٹ پہنچے۔ اپنے آمد کے کئی سال بعد 1505 میں پرتگالیوں کے پہلے وائس رائے فرانسسکو ڈی المیڈا نے کوچین میں اپنا پہلا ہیڈ کوارٹر قائم کیا اور 1510 میں بیجاپور سلطنت کو ہرا کر گوا پر قبضہ کر اسے اپنا مستقل ہیڈ کوارٹر بنا دیا۔ پرتگالیوں کا بھارت میں داخل ہونا ان سب ہی جزیروں کو بدل کر رکھنے والا تھا۔ سب سے پہلے سن 1508 دسمبر میں پرتگالی وائسرائے فرانسسکو ڈی المیڈا کنوٹ سے دیو تک اپنے دور حکومت میں بامبے پہنچے۔ انہوں نے اپنے جہاز کو بامبے بندرگاہ کے کنارے لگایا اور بامبے کا بحیرہ عرب سے لگے ہونے کی وجہ سے المیڈا کو یہ جگہ کافی پسند آئی۔ المیڈا ان بندرگاہوں کو دیکھ کر اتنے خوش ہوئے کہ انہوں نے ان بندرگاہوں کا نام بام بھیا رکھ دیا، جس کا مطلب تھا گڈ بے، اور بعد میں یہ سبھی بندرگاہیں بام بھیا کے نام سے مشہور ہونے لگی۔ جب سن 1661 میں برٹش کراؤنس نے ان سبھی 7 جزیروں پر اپنا قبضہ جمایا تو انہوں نے اس کا نام بام بھیا سے بدل کر بامبے رکھ دیا اور پھر دھیرے دھیرے ان تمام جزیروں کو بامبے کے نام سے بلایا جانے لگا۔ حالانکہ المیڈا یہاں 1508 میں ہی آ گیا تھا، لیکن پرتگالیوں کو بامبے آنے میں 1 سال کا وقت لگ گیا۔ دراصل بامبے آئلینڈ اس وقت سلطان بہادر شاہ دوئم جو گجرات سلطنت کے بادشاہ تھے ان کے قبضے میں تھا، اس لیے پرتگالی یہاں سیدھے سادے طریقے سے نہیں آ سکے۔ حالانکہ پرتگالی مسلسل گجرات سلطنت کے ساتھ تنازعات کی زد میں رہے تھے۔ اسی دوران پرتگالیوں نے ماہین کریک پر اپنی جیت حاصل کر لی اور 21 جنوری سن 1509 کو گجرات سلطنت کے ایک جہاز پر قبضہ کرنے کے بعد اپنا پہلا قدم بامبے آئلینڈ پر رکھا، لیکن اس سے انہیں کوئی خاص کامیابی نہیں ملی کیونکہ بہادر شاہ نے ان جزیروں پر سے اپنا قبضہ حاصل کر لیا تھا۔ لگاتار ہونے والے تنازعات کے باوجود پرتگالیوں نے سن 1526 میں بسائن، جسے اب واسائی کے نام سے جانا جاتا ہے، وہاں انہوں نے اپنی پہلی فیکٹری لگائی۔ بہادر شاہ نے ان جزیروں پر اسلام کا کافی پرچار کیا تھا، لیکن وہ لگاتار مغل مراٹھا جنگوں میں پھنسے رہتے تھے، جس کی وجہ سے ان کا دبدبہ ان آئلینڈ میں کم ہو گیا تھا اور پرتگالی اس موقع کی تلاش میں کافی دنوں سے تھے اور اب انہیں یہ موقع ملنے ہی والا تھا۔ سن 1528 سے لے کر سن 1529 کے دوران پرتگالی گورنر لوپو واز ڈی سیمپائیو نے گجرات سلطنت سے فورٹ آف ماہین کو چھین لیا۔ اس وقت تک مغل بادشاہ ہمایوں بھی مغل سلطنت کو بڑھانے میں لگاتار کوشش کر رہا تھا۔ گدی سنبھالتے ہی اس نے اپنا رخ بہار اور گجرات کی طرف کر لیا۔ بہادر شاہ کو اب یہ احساس ہونے لگا کہ ہمایوں اب گجرات کو اس سے چھین لے گا۔ دن بدن بہادر شاہ کا یہ ڈر انہیں پرتگالیوں سے دوستی کرنے پر مجبور کرنے لگا، لیکن پرتگالیوں کے مقاصد کچھ اور ہی تھے۔ ایک طرف جہاں بہادر شاہ کو ہمایوں کی طرف سے قبضے کا ڈر تھا تو دوسری طرف پرتگالیوں نے بہادر شاہ کے اس ڈر کا فائدہ اٹھایا۔ پرتگالیوں نے ہمایوں سے گجرات سلطنت کو بچانے اور بہادر شاہ کا ساتھ دینے کے بدلے میں 23 دسمبر سن 1534 کو بہادر شاہ سے ٹریٹی آف بسائن کا معاہدہ طے کیا۔ اس معاہدے کے تحت بہادر شاہ 7 آئلینڈ آف بامبے اور بسائن کو پرتگالیوں کے حوالے کر دیا اور اس کے بعد بامبے اور بسائن سے گجرات حکومت کا خاتمہ ہو گیا اور پورا قبضہ پرتگالیوں کا ہو گیا تھا۔ بامبے پر قبضہ کرنے کے بعد پرتگالیوں کے ہاتھوں میں بامبے کے 7 جزیرے تھے۔ اب ان کا خاص مقصد تھا کہ ان جزیروں سے مسالہ جات کی تجارت کرنا اور کرسچینٹی یعنی مسیحی مذہب کو پھیلانا تھا۔ کیونکہ سالوں سے یہاں اسلام کا مذہب چھایا ہوا تھا، اس لیے یہاں کے بسنے والے لوگ کافی قدامت پسند تھے۔ یہاں کا ماحول بدلنے کے لیے پرتگالیوں نے یہاں انٹر میرج کرنا شروع کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی یہاں کئی گرجا گھروں کی تعمیر ہونے لگی۔ حالانکہ پرتگالیوں کے قبضے کے دوران یہاں کوئی خاص بڑی ترقیاتی کام نہیں ہوئے تھے، پھر بھی انہوں نے اس جگہ کو اپنے حساب سے بہتر کیا۔
رومن کیتھولک چرچ کو کافی حمایت کی اور انہیں سپورٹ کیا۔ اس وقت تک بامبے میں ان کی تجارت کافی زوروں سے چلنے لگی تھی۔ کاٹن، ناریل اور مسالہ جات کی تجارت نے یہاں اپنی کافی جڑیں پھیلائی۔ تجارت میں رفتار کے ساتھ ساتھ پرتگالیوں نے یہاں کئی تجارتی مراکز، بلڈنگ اور گرجا گھروں کو بھی بنوایا۔ را مٹیریل کو بندرگاہ تک لانے اور لے جانے کے لیے انہوں نے روڈ اور کازویز بھی بنوائے۔ 16ویں صدی ختم ہونے کے ساتھ ہی پرتگالیوں نے انڈین اوشین سمیت بھارت میں اپنی پکڑ مضبوط کر لی تھی، لیکن پرتگالیوں کی بڑھتی آمدنی اور اجارہ داری کو دیکھتے ہوئے کئی دوسرے یورپین ممالک خاص کر اسپین نے پرتگالیوں پر حملے شروع کر دیے۔ اسی دوران اسپین نے پرتگالیوں پر حملہ کر کے ان پر قبضہ کر لیا۔ حالانکہ بھارت اب بھی محفوظ تھا، لیکن جلد ہی یہاں انگریز تاجروں نے نومبر 1583 عیسوی میں اپنا پہلا قدم رکھا، جس کے ساتھ ہی برطانوی اور پرتگالیوں کے درمیان بھارت پر قبضہ جمانے کی دوڑ کو لے کر آپس میں گھمسان کی جنگیں ہونے لگیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے کئی یورپین ممالک بھی پرتگالیوں کے مسالہ جات کی تجارت کو بھارت میں ختم کرنا چاہتے تھے۔ اسی لیے وہ لگاتار مغل بادشاہوں سے بھارت میں تجارت کرنے کی منظوری مانگ رہے تھے۔ دوسری طرف پرتگالی مغل بادشاہوں کو کافی زیادہ ٹیکس دیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے یہ راجہ دوسرے یورپین تاجروں کو یہ موقع نہیں دے رہے تھے۔ اسی دوران سن 1612 میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے سورت کے سوالی میں اپنے جہازوں کو لنگر انداز کیا اور یہاں کے گورنر سے تجارت کرنے کی منظوری حاصل کی، لیکن بدلے میں ان کے 2 تاجروں کو گرفتار کر لیا گیا، جس کے بعد پرتگالیوں اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے درمیان ایک جنگ ہوئی جس میں ایسٹ انڈیا کمپنی جیت گئی۔ اس جنگ کو جنگ سوالی، بیٹل آف سوالی بھی کہا جاتا ہے، جس میں پرتگالیوں کو کسی دوسری یورپین کمپنی نے شکست دی تھی۔ اس جنگ کے بعد پرتگالیوں کی تجارت میں اجارہ داری نہ صرف ختم ہوئی بلکہ ان کی ساکھ بھی خراب ہو گئی، اور اس کے ساتھ ہی ایسٹ انڈیا کمپنی کو انڈیا میں کچھ علاقوں میں تجارت کی اجازت بھی مل گئی۔ ایک طرف برطانوی تاجر اپنی تجارت کو بھارت میں کامیاب کرنے کے لیے جی جان لگا رہے تھے، تو دوسری طرف 17ویں صدی میں ڈچ کی بھی بھارت میں طاقت بڑھتی نظر آ رہی تھی۔ دھیرے دھیرے اب ایسٹ انڈیا کمپنی بھارت میں اپنے پاؤں پھیلانے لگی اور پرتگالیوں کا زور بھارت سے کم ہوتا جا رہا تھا۔ برطانوی اس بات کو اچھی طرح سے جان گئے تھے کہ اگر انہیں بھارت پر اپنا قبضہ قائم رکھنا ہے تو انہیں بھارت کے تمام کوسٹل ایریاز پر اپنا کنٹرول قائم رکھنا ہوگا۔ حالانکہ ایسٹ انڈیا کمپنی اس وقت اپنی تجارت پٹنہ، سورت، کولکتہ اور گجرات میں ہی کر رہی تھی، لیکن دوسرے یورپین ممالک کو بھارت میں آنے سے روکنے کے لیے انہیں مغربی ساحل کو بھی محفوظ کرنا تھا۔ بامبے آئلینڈ بھی انڈیا کے ویسٹرن کوسٹ میں ہی تھا، جہاں بحیرہ عرب کے راستے تھے، جہاں سے دوسرے ممالک کے تاجر بھارت کی طرف آ سکتے تھے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کسی بھی حال میں کسی دوسرے ممالک کو بھارت میں اپنا راج چلانے دینا نہیں چاہتی تھی۔ اس وجہ سے ایسٹ انڈیا کمپنی کی صورت کونسل نے بامبے کو پرتگالی بادشاہ جان فور سے حاصل کرنے کے بارے میں سوچا۔ اس سوچ کو حقیقت میں لانے کے لیے برطانیہ نے پرتگالیوں کے سامنے ایک شادی کا رشتہ بھیجا، جس میں برطانوی بادشاہ چارلس دوم اور پرتگال کی شہزادی کیتھرین آف بریگنزا کا رشتہ بھیجا، جو کہ پرتگالی بادشاہ جان فور کی بیٹی تھی۔ یہ شادی کم اور ایک معاہدے کی حیثیت زیادہ رکھتی تھی۔ اس شادی کے رشتے میں شادی کے لیے کئی شرطیں رکھی گئی تھیں، اور ان شرطوں میں ایک شرط یہ تھی کہ پرتگالیوں کو شادی کے بدلے تحفے میں بامبے کے 7 جزیروں کو برطانیہ کو دینا ہوگا۔ شادی کا یہ پروپوزل سن 1661 میں برطانیہ نے پرتگالیوں کو دے دیا تھا، لیکن پرتگالی کے کئی وزیر اس بات کے خلاف تھے۔ اس کے علاوہ شہزادی بریگنزا بھی اس شادی کو ماننے سے انکار کرتی رہی، کیونکہ انہیں برطانوی بادشاہ کے رشتے سے کئی اعتراضات تھے۔ لیکن ڈچ ممالک کی بڑھتی ہوئی طاقت اب پرتگالیوں کو ڈرانے لگی تھی۔ 16ویں صدی کے آخر میں ڈچ پرتگالیوں کی طاقت کو اب چیلنج کرنے لگے تھے۔ انہوں نے پرتگالیوں کی اس تجارت پر اپنا حق جمانا شروع کر دیا تھا جس پر صرف اور صرف
पुर्तगालियों का ही हक था और ताकत के बल पर वो पुर्तगालियों का वो हक अब उनसे छीनने लगे थे। और अब डच भारत के अलावा दूसरे कई मशरक़ी ममालिक में भी दाखिल होने लगे थे और मसालाजात, सिल्क और सोने की तिजारत करने लगे थे। और देखते ही देखते उन्होंने पुर्तगालियों के कारोबार को तेजी के साथ छीनना शुरू कर दिया। 17वीं सदी के आखिर तक नीदरलैंड यूरोप का सबसे अमीर तरीन मुल्क बन गया था। डच के इस बढ़ते हुए कॉलोनाइजेशन को देखते हुए पुर्तगाली अब डर गए थे। उन्हें ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से दोस्ती करने में अपना फ़ायदा नज़र आने लगा था। उन्होंने सोचा अगर बरतानवी राज से ताल्लुकात अच्छे हो जाएं तो डचेस को भारत में आने से रोका जा सकता है। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए वो मैरिज ट्रीटी पर राज़ी हो गए। फिर 1668 में ये शादी हुई और शादी के बाद 27 मार्च सन 1668 को बॉम्बे आइलैंड पर बरतानिया का राज कायम हो गया। अब पुर्तगालियों के लिए ऐसा करना तो कोई बड़ी बात नहीं थी। उन्होंने बॉम्बे का उभरता हुआ वो मुस्तकबिल नहीं देखा था जो बरतानवी राज देख पा रहे थे। इस मकसद के लिए शादी का मुआहदा मानकर दोनों मुल्कों के दरमियान रिश्ते कामयाब रहे और जहेज के रूप में बॉम्बे बरतानिया के बादशाह को सौंप दिया गया। बरतानिया के बादशाह चार्ल्स II को जहेज में बॉम्बे के जजीरों के अलावा मोराको के पोर्ट ऑफ टेंजियर्स को भी तोहफे में दिया गया था। इसके अलावा पुर्तगालियों को ब्राज़ील और ईस्ट इंडीज़ में तिजारत की इजाज़त मिली थी। पुर्तगाल में रहने वाले बरतानवी शहरियों को मजहबी और तिजारती आज़ादी मुहैया की गई और शादी पूरी होने के बाद तकरीबन 2 मिलियन क्राउन्स भी बरतानिया को दिए गए थे। बॉम्बे उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी था। उसकी कई वजूहात थी। ईस्ट इंडिया कंपनी बॉम्बे के ज़रिए अपने सामान को इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर सकते थे और आने वाले वक्त में वो अपने तिजारती मरकज़ को सूरत से बॉम्बे मुंतकिल करने वाले थे। इन जजीरों की अहमियत को समझते हुए ईस्ट इंडिया कंपनी हर हालत में उसे हथियाना चाहती थी। इस वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी ने किंग चार्ल्स से इन जजीरों को मांग लिया था। किंग चार्ल्स ने 27 मार्च सन 1668 को सिर्फ 10 पाउंड माहाना लीज पर ये बॉम्बे आइलैंड ईस्ट इंडिया कंपनी को किराए पर दे दिए। ईस्ट इंडिया कंपनी ने बॉम्बे को अपने हाथ में लेते ही इसके रंग ढंग बदलने शुरू कर दिए। बरतानवी हुक्मरानों ने यहाँ कई कुएं, वेयर हाउसेस और कस्टम हाउसेस बनवाए और इसके अलावा बरतानवी हुक्मरानों ने बॉम्बे कासिल के आसपास किलाबंदियां भी करवाई और एक सिविल कोड भी बनवाया। बॉम्बे का पहला गवर्नर ईस्ट इंडिया कंपनी के जॉर्ज ऑक्सेंडन को बनाया गया। तरक्याती और इंतजामी काम के साथ साथ कंपनी ने यहाँ अपने कारोबार को भी तेजी से फैलाना शुरू कर दिया, लेकिन बॉम्बे में कारोबार को बढ़ाने के लिए पहले इस जगह की मजीद तामीर और तरक्की करना बहुत ज़रूरी थी। उस ज़माने में इस आइलैंड पर सेहत की सहूलियात ना होने के बराबर थी और इस वजह से यहाँ काफ़ी बीमारियाँ फैलती रहती थी, जिसकी वजह से लोगों ने यहाँ पर काम करना बड़ा मुश्किल हो गया था। इस मसले को हल करने के लिए बरतानवी हुक्मरानों ने अस्पताल और डिस्पेंसरियाँ कायम करवाई और इस तिब्बी सहूलियात की वजह से बॉम्बे की आबादी में काफ़ी सुधार पैदा होता चला गया। सन 1661 से लेकर सन 1675 के दरमियान बॉम्बे की आबादी का तनासुब बढ़ता हुआ दिखाई दिया गया और जो आबादी एक वक्त में सिर्फ 10,000 थी वो तिब्बी सहूलियात की वजह से 60,000 तक पहुंच गई। तिब्बी सहूलियात की वजह से अब यहाँ तिजारत करना भी आसान हो गया था और यहाँ इंडियंस और बरतानवी ताजरों की आमद की वजह से यहाँ 17वीं सदी के आखिर तक यहाँ कारोबार का तनासुब भी बढ़ गया था। नमक, चावल, हाथी दांत से बनी मसनूआत, कपड़ा और सीसा का काम यहाँ किया जाता था। बॉम्बे ने जब तिजारत में तरक्की करना शुरू की तो सन 1710 तक बरतानवी हुक्मरानों ने यहाँ बॉम्बे कासिल भी बनवा लिया। इस किले की मदद से अंग्रेज़ यहाँ 24 घंटे आसपास के इलाकों पर नज़र रखते थे, जिसका फ़ायदा ये हुआ कि बंदरगाह पर बहरी क़ज़्ज़ाक़ों और मरहटों के हमलों में कमी वाक़ हो गई। वक्त के साथ साथ बॉम्बे ने अंग्रेज़ों को कारोबार करने में भी मदद दी और इस वजह से यहाँ के बढ़ते हुए सियासी और समाजी हालात को देखते हुए
ایسٹ انڈیا کمپنی نے اپنا کاروباری مرکز سورت سے بامبے منتقل کر لیا۔ اس کے بعد 1800 صدی کے درمیان میں بامبے برطانوی راج کے قبضے میں آ گیا اور ایسٹ انڈیا کمپنی کو ختم کر دیا گیا، اور یہاں سے بامبے کو ایک ماڈرن بامبے بنانے کا ایک نیا دور شروع ہو گیا۔ سن 1782 میں ولیم ہارنبی بامبے کے گورنر بنتے ہیں۔ ان دنوں بامبے 7 الگ الگ آئی لینڈ میں بٹا ہوا تھا، جو کہ کئی وجوہات کی بنا پر ولیم ہارنبی کو پریشان کرنے لگا تھا۔ اس وجہ سے انہوں نے ایک ایسے پروجیکٹ کو شروع کیا جو اب بامبے کو ہمیشہ کے لیے بدلنے والا تھا۔ دراصل ان سب آئی لینڈز پر آنے اور جانے کے لیے برطانوی تاجروں کو پانی کے جہاز اور کشتیوں کا سہارا لینا پڑتا تھا۔ ایسے حالات میں جب بھی سمندری طوفان یا تیز بارشیں ہوا کرتی تھی تو ساری کشتیوں اور اس میں موجود تجارتی سامان کو کافی نقصان پہنچتا تھا۔ اس کے علاوہ سورت کی بندرگاہ مغل حکمرانوں کے لیے ایک آسان راستہ تھا، اور برطانوی حکمرانوں کو مغلوں سے ہمیشہ ہی ڈر لگا رہتا تھا۔ انہیں اب ایک نئی بندرگاہ کی ضرورت بھی تھی جہاں وہ مغل حکمرانوں کی نظروں سے دور خود کو مضبوط کر سکے۔ اس کے علاوہ ساتوں جزیروں کو سنبھالنے میں بھی برطانوی حکمرانوں کو دقت پیش آ رہی تھی۔ انہی ساری پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے ولیم ہارنبی نے ان ساتوں جزیروں کو جوڑنے کے لیے ویلارڈ ریکلیمیشن پروجیکٹ شروع کیا۔ انہیں پتا تھا کہ جب یہ ساتوں جزیرے آپس میں جڑ جائیں گے تب یہاں تجارت، ترقی اور انتظامات کو آسانی سے حل کیا جا سکے گا۔ اس سپنے کو حقیقت کرنے کے لیے انہوں نے ان ساتوں آئی لینڈ کے بیچ کاز ویز بنانے لگے، جسے آفیشلی ہارنی ویلارڈ ریکلیمیشن پروجیکٹ کا نام دیا گیا۔ اس پروجیکٹ کا مقصد تھا ان ساتوں آئی لینڈ کی دوری کو ملبوں سے بھر کر آپس میں جوڑ دیا جائے۔ ساتوں جزیروں کو جوڑنے کا یہ کام 1782 میں شروع ہوا اور 1845 میں آ کر ختم ہوا، اور اس طرح سے بھارت کو وہ بامبے شہر ملا جسے لوگ آج ممبئی کے نام سے جانتے ہیں۔ اب جب ساتوں جزیروں کو جوڑ دیا گیا تو انگریزوں نے بھارت کو لوٹنے کے لیے ایک الگ سے بندرگاہ قائم کر لی۔ کاز ویز بننے کے ساتھ ہی اب بامبے میں فیکٹریز لگنے لگی۔ دراصل انگریز ان فیکٹریز میں بھارت کے خام مال کو اسٹور میں جمع کیا کرتے تھے اور سیدھے یہیں سے سارا سامان برطانیہ بھیج دیا جاتا تھا۔ اس طرح سے برطانیہ سے آئے ہوئے فنش گڈس کو پورے دیش میں بیچنے کے لیے لایا جاتا تھا۔ یہاں فیکٹریز بنانے کے لیے انگریزوں کو سستی اجرت پر کام کرنے والے مزدوروں کی ضرورت تھی، اسی لیے انہوں نے ملک کے دوسرے حصوں سے لوگوں کو یہاں لانا اور بسانا شروع کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے اب یہ شہر کلکتہ کی برابری کرنے لگا تھا، اور کچھ عرصے میں یہ برٹش راج کا فائنینشل مرکز بھی بننے والا تھا۔ لیکن اب بھی یہاں سڑکوں کی کمی تھی، جس کے لیے برٹش راج نے اپنی تجارت کو اور اچھی طرح سے فروغ دینے کے لیے یہاں سڑکیں بنوانی شروع کر دی۔ دیش کے کونے کونے سے خام مال، میٹلز، مسالہ جات اور سلک کو تیزی کے ساتھ پہنچانے کے لیے سن 1845 آتے آتے برٹش راج نے بھارت میں ریلوے سروس بھی شروع کر دی تھی، کیونکہ بامبے برٹش انڈیا کے فائنینشل ہب کے روپ میں ابھر گیا تھا۔ تو یہاں انگریز اعلیٰ افسران اور لوگ بھی رہا کرتے تھے۔ انہی لوگوں کو سہولیات دینے کے لیے برطانوی حکمرانوں نے بھارت میں پہلی بار پیسنجر ٹرین بھی چلائی تھی۔ سن 1853 میں یہ ٹرین بوری بندر اور تھانے کے بیچ چلائی گئی تھی۔ اس بیچ بھارت میں ایک بڑا بدلاؤ ہوا۔ بھارت نے سن 1857 کے ریولوشن نے زور پکڑ لیا۔ اس ریولوشن کے بعد برطانیہ کی حکومت نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو بھارت میں ختم کر دیا تھا، حالانکہ اب بھی انڈین اوشین کی تجارت کی باغ ڈور ایسٹ انڈیا کمپنی کے پاس ہی تھی۔ 1 جون 1874 کو ایکٹ آف پارلیمنٹ کے تحت ایسٹ انڈیا کمپنی کو پوری طرح سے ختم کر دیا گیا۔ اس کے بعد اب پورا بھارت اب سیدھے برطانوی راج کے ماتحت آ گیا تھا، اور بامبے سمیت پورے بھارت کے اندرونی اور بیرونی معاملات کو برطانوی راج ہی دیکھ رہی تھی۔
बॉम्बे भारत के सबसे बड़े मारूफ और बड़े शहरों में से एक था, इसीलिए ब्रिटिश राज ने इसके तामीराती और तरक्याती मंसूबों को परवान चढ़ाया और इसके साथ ही बॉम्बे काफी खुशहाल होता चला गया। जैसे ही यहाँ फैक्ट्रीज का सेटअप आया और शहरी आबादियाँ बढ़ती गईं, बाहर के शहरों से लोग यहाँ काम और मौके की तलाश में बॉम्बे आने लगे। बढ़ती आबादी की वजह से अब यहाँ कई और परेशानियां भी शुरू होने लगी, जिसमें सबसे बड़ा मसला तिब्बी सहूलियात का था। सन 1896 में यहाँ प्लेग फैल गया, जिससे बॉम्बे प्रेसिडेंसी के हालात काफ़ी नाजुक हो गए। इसके बाद यहाँ बरतानवी हुक्मरानों ने बॉम्बे सिटी इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट को कायम किया, जिससे बॉम्बे की हालत को सुधारा जा सकता था। इसके बाद इस ट्रस्ट ने यहाँ नए इलाके बनाए, जहाँ नए लोगों को वहाँ उन्हें रहने के लिए जगह दी गई। इसके लिए ब्रिटिश हुक्मरानों ने वहाँ से भारतीय कामदारों और कारीगरों को वहाँ से बेदखल कर दिया, जिससे ब्रिटिश हुक्मरानों को अपने फ़ायदे के लिए और ज़्यादा ज़मीनें मिल गई, और जो भारतीय कारीगर यहाँ रहा करते थे वो रातों रात बेघर हो गए। इसी ग्रुप ने बॉम्बे के चारों तरफ सी वॉल बनाने का काम शुरू किया। हालांकि ये प्रोजेक्ट काफ़ी लंबा था और इसके लिए इस काम पर काफ़ी अरसे तक काम चलता रहा। वर्ल्ड वॉर 2 के वक्त जब मैरीन ड्राइव को बनाया गया, तब जाकर ये सी वॉल का प्रोजेक्ट पूरा हो सका। हालांकि बॉम्बे में तरक्याती काम काफ़ी तेज़ी से हुआ था, लेकिन इसका सिर्फ मकसद ब्रिटिश राज की आमदनी को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना था और भारत से ज़्यादा दौलत लूट कर बरतानिया ले जाने का था। बॉम्बे में मैरीन ड्राइव फ्लाई ओवर का बनाने का मकसद भी वर्ल्ड वॉर 2 में सिपाहियों को खाना, पानी, ज़रूरत के सामान और जंगी हथियारों को आसानी से और तेज़ी के साथ ट्रांसपोर्ट करने के लिए हुआ था। सन 1945 में जब मैरीन ड्राइव का काम पूरा हुआ, तब बॉम्बे के सबर्ब्स में भी काफ़ी खाली ज़मीनें मिली, जहां तरक्याती काम और रिहायशी बिल्डिंगों की तामीर होने लगी। ब्रिटिश राज में बॉम्बे तिजारत और सियासत का एक बड़ा हब बन गया। बरतानवी हुक्मरानों ने यहाँ कई बड़ी इमारतें तामीर करवाई, जो आज तक भारत की शान में खड़ी हैं। राजाबाई क्लॉक टावर, विक्टोरिया टर्मिनल और बॉम्बे हाई कोर्ट की तामीर भी ब्रिटिश राज के दौरान ही हुई थी। सन 1911 में जब जॉर्ज फिफ्थ का भारत के बादशाह के तौर पर ताजपोशी होने वाली थी, तब बॉम्बे का आइकॉनिक गेटवे ऑफ इंडिया की तामीर हुई थी, जो कि सन 1924 में बनकर पूरा हुआ। सन 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ, तब बॉम्बे का भारत के सबसे ख़ास शहरों में शुमार हो चुका था। यहाँ गुजराती समाज के लोगों का काफ़ी बोलबाला था। आज़ादी के बाद बॉम्बे का कारोबार यहाँ के गुजराती समाज के लोगों के हाथ में था, जिसकी वजह से मराठी समाज से ताल्लुक़ रखने वालों में काफ़ी गम और गुस्सा पाया जाता था, जिसकी वजह से यहाँ सन 1956 से लेकर सन 1960 तक मराठा प्रोटेस्ट चला और इस दौरान बॉम्बे में काफ़ी फसादात भी हुए। इन फसादात की वजह से सन 1960 में बॉम्बे स्टेट का पार्टीशन कर दिया गया और इसके बाद दो नए स्टेट वजूद में आए, महाराष्ट्र और गुजरात स्टेट। इसके बाद बॉम्बे प्रेसिडेंसी का शहरी इलाका बॉम्बे के नाम से जाना गया और महाराष्ट्र का कैपिटल सिटी बन गया, और सन 1995 में बॉम्बे का नाम तब्दील कर उसका मराठी नाम मुंबई रख दिया गया।